جیانو ہائے ہیں اور بزرگ آپ سب کو السلام علیکم جی بھٹو ساتھیوں میں آج آپ کے پاکستان پیپلز پارٹی کو 53rd یوم تاسیس پر مبارک بات پیش کرتی ہوں میں آپ سب کی شکر گزار ہوں الیکٹڈ کے ظلم اور جبر کے باوجود اتنے بڑے تعداد میں یہاں جمع ہوئے آپ نے آج اپنا فیصلہ دے دیا ہے اس الیکٹڈ کو آپ جانا ہوگا ساتھیوں شہید ذوالفقار علی بھٹو نے اس پارٹی کی بنیاد ایک عوامی جمہوری اور فلاحی ریاست کے لیے رکھی تھی اور وہ اس مقصد سے کبھی پیچھے نہیں ہٹے میری قائد آپ کی قائد ہماری قائد شہید محترمہ بے‌نظیر بھٹو کے اس مشن کو لے کر آگے چلے اور اس راہ میں شہادت ترمیم اور پی آئی ایس پی جیسے پروگرام کر کے عوامی حقیقت کے جدوجہد جاری رکھی پاکستان پیپلز پارٹی کے ہزاروں کارکن اس راہ میں قربان ہوئے شہادتیں قبول کی میں ان تمام کارکن کو سلام پیش کرتی ہوں جس طرح آپ نے دختر مشرق کے ساتھ دیا اسی طرح میں امید کرتی ہوں اور مجھے یقین ہے کہ آپ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ دیں گے اور میں بھی آپ سے وعدہ کرتی ہوں کہ اس مشن پہ میرے ہر قدم پر چیئرمین بلاول بھٹو زرداری کے ساتھ ہیں हमें पहले से हमें रोंगे इनको लगते हैं साथियों इनको लगते हैं कि हम गिरफ्तारियों से डर जाएंगे तो ये इनकी भूल है अगर ये हमारे भाइयों को गिरफ्तार करेंगे तो ये याद रखें कि پیپلز پارٹی کے ہر عورت جدوجہد کے لیے تیار ہے